یہ بڑی خوشی اور مسرت کا دن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم تمام ہندوستانیوں کو آج کا دن جو ہے نصیب فرمایا، اور آج کے دن اللہ نے ہمیں ظالموں کے اور انگریزوں کے ظلم و ستم سے چھٹکارا نصیب فرمایا۔ وہ عظیم الشان سلطنت، جو سلطنت یہ کہتی تھی کہ ہماری حکومت میں کبھی سورج غروب نہیں ہوتا، اور وہ اپنے غرور اور تکبر میں انگریز یہ کہا کرتے تھے کہ اگر ہماری حکومت پر آسمان بھی گر جائے تو ہم اپنی سنگینیوں کے نوک پر اس کو گرنے نہیں دیں گے اور ہماری حکومت اس کو بچا لے گی۔ تو اس طرح ان کے دعوے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ہے جو غرور اور تکبر کرتے ہیں، جو مغرور ہوتے ہیں، متکبر ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں بھی ذلیل اور رسوا کرتے ہیں۔ چنانچہ آسمان تو دور کی بات، زمین کے ذروں نے ان انگریزوں کو جو ہے اس ملک سے ذلیل اور رسوا کر کے یہاں سے نکال دیا۔ میں اس موقع پر ہمارے اکابرین، ہمارے بزرگان دین، ہمارے جو مجاہدین نے اس ملک کو آزادی دلائی، ان کو اگر اس موقع پر یاد نہ کیا جائے تو بڑی ناسپاسی ہوگی۔ ہمارے اس ملک میں جب انگریزوں نے اپنے ناپاک قدم رکھے تو اس موقع پر سب سے پہلے انگریزوں کے ناپاک ارادوں کو بھانپنے والے مسلمان تھے۔ چنانچہ تاریخ بہت وسیع ہے، موقع نہیں ہے۔ نواب سراج الدولہ سے لے کر سلطان حیدر علی سے لے کر سلطان شہید ٹیپو رحمۃ اللہ علیہ سے لے کر اس کے بعد حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے جانباز شاگردوں سے لے کر تقریباً 200 سال تک مسلسل انگریزوں کے خلاف انہوں نے بغاوت کا جو ہے علم اٹھایا، اور اپنے قلم کے ذریعے سے، اپنے زبان کے ذریعے سے، تلوار و تیر کے ذریعے سے جو ہے اس ملک کو ہر ممکن انگریزوں سے بچانے کی کوشش کی۔ یہاں تک کہ 200 سال کے بعد جب مسلمانوں نے اپنا جان، اپنا مال سب کچھ لٹایا، اس کے بعد اپنے ہم وطن ساتھیوں میں مسلمانوں نے آزادی کے متعلق جو ہے جانکاری دی، اور ان کے متعلق ان کے دلوں میں اس چنگاری کو بڑھایا۔ چنانچہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ انگریزوں کی حکومت میں جس طرح آج کے ماحول میں جس طرح ظالموں کا ظلم اور جو ہے جبر ہے، اس موقع پر لوگ جو ہیں ان کی چاپلوسی اور ان کی ہاں میں ہاں ملانے کی کوشش میں ہیں۔ اسی طرح کا ماحول انگریزوں کے زمانے میں تھا۔ ان کی حکومت ایسی تھی کہ ان کا جبر، ان کا ظلم ایسا تھا کہ لوگ انگریزوں کی ہاں میں ہاں ملانے میں ہی عافیت سمجھتے تھے، ان کی چاپلوسی کرنے میں ہی اپنی عافیت اور اپنی زندگی سمجھتے تھے۔ لہٰذا مسلمانوں نے اپنے ہم وطن بھائیوں میں یہ آزادی کی جو ہے چنگاری کو سلگایا۔ چنانچہ تاریخ گواہ ہے کہ مسلمانوں نے اور اپنے ہم وطن بھائیوں نے، ہندو بھائیوں نے سب مل کر اس ملک کی آزادی کے لیے جد و جہد کی، اپنا مال، اپنا جان سب کچھ لگایا۔ اس کے بعد ہمارا یہ ملک آزاد ہوا۔ الحمدللہ یہ آزادی کا 70 پر 8واں سال ہے، لہٰذا آج کے دن ہم جو ہے آزادی منا رہے ہیں۔ آج بھی ایسی ہی قومی یکجہتی کی ضرورت ہے، جس طرح اس ماحول میں ہمارے ہندو بھائی اور سکھ عیسائی سب مل کر مسلمانوں کا ساتھ دیا۔ مسلمانوں نے سب کے ساتھ مل کر جو جنگ آزادی میں حصہ لیا تھا اور اس ملک کو ہر طرح کے ظلم و جبر سے آزاد کرایا تھا، آج بھی اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم سب مل کر متحد ہو کر جو آج کے ماحول میں جو کرپشن کا ماحول ہے اور آج کے ماحول میں جو ہماری جمہوریت پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اور جس طرح ظلم و ستم کیا جا رہا ہے، انسانیت کو ختم کیا جا رہا ہے، ہم سب مل کر متحد ہو کر ان سب کے خلاف ہم آواز اٹھائیں اور سب مل کر متحد ہو کر
कौमी यकजहती को जो है आगे बढ़ाएं और हमारे मुल्क को पूरी दुनिया में हमारे मुल्क का नाम रोशन करने की कोशिश करें। ಈ ದಿವಸ ಭಾರತದ 78ನೇ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ದಿನಾಚರಣೆ ಹಬ್ಬದ ಅಂಗವಾಗಿ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಶುಭವನ್ನು ಕೋರ್ತಾ ಇವತ್ತು ಪಾರ್ಲಿಮೆಂಟ್ ಮಸೀದಿ ಜಮಾತ್ ಪರವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಮೌಲ್ವಿ ಸಾಹೇಬ್ರವರು ಧ್ವಜಾರೋಹಣ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಮತ್ತು ಶುಭ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಇಡೀ ಭಾರತ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರು ಸಹ ಸಹೋದರತ ಮನೋಭಾವನೆ ಇದ್ದು ಈ ದೇಶದ ರಕ್ಷಣೆ ಮಾಡೋ ವಿಚಾರದಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚಿನ ಆಸಕ್ತಿ ತೋರಿಸಿ ನಾವೆಲ್ಲ ಒಂದೇ ಅಂತ ಭಾವನೆಯಿಂದ ಒಂದು ಕರೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ತಮ್ಮ ಮುಖಾಂತರವಾಗಿ ನಾನು ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸಹ ಇವತ್ತು ಈ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ದಿನಾಚರಣೆದ ಹಬ್ಬದ ಅಂಗವಾಗಿ ಶುಭವನ್ನು ಕೋರಿ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸಹ ದೇವರು ಒಳ್ಳೆಯದು ಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬರೋ ದಿವಸಗಳಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಸಹ ಒಳ್ಳೆಯ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ದೇಶದ ಸೇವೆ ಮಾಡಲು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸಹ ಸದಾಕಾಲ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಲಿ ಅಂತ ಆಲಿಸಿ ಕಲ್ಯಾಣ ಮಾಡ್ತಾನೆ ಮುಕ್ತಾಯ ಮಾಡ್ತೇನೆ. ಜೈ ಹಿಂದ್, ಜೈ ಕರ್ನಾಟಕ. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ಬಾರ್ಲೆನ್ ಮಕ್ಕಾ ಮಸ್ಜಿದ್ ವತಿಯಿಂದ 78ನೇ ಸ್ವತಂತ್ರ ದಿನಾಚರಣೆಯನ್ನು ಶುಭಾಶಯ ಕೋರುತ್ತಾ, ಈ ದಿನ ವಿಶೇಷ ಏನೆಂದರೆ ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ಬಾರ್ಲೆನ್ ಮಕ್ಕಾ ಮಸ್ಜಿದ್ನಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಮಾನ್ಯರು ಶಫಿ ಅಹಮದ್ XML ಅವರು ಧ್ವಜಾರೋಹಣ ಮಾಡುತ್ತಾನೇ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅದೇ ಥರ ಈ ಬಾರಿನೂ ಈ ನಮ್ಮ ಸಂಘದಿಂದ ವತಿಯಿಂದ ಮಾಡಿರ್ತಾರೆ. ಅವರಿಗೂ ಶುಭಾಶಯ ಕೊಡುತ್ತಾ ಮತ್ತು ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಜನತೆಗೆ ಶುಭಾಶಯನ್ನು ಕೋರುತ್ತಾ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದಾಗಿ ಬಾಳೋಣ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಈ ಸಲಹೆಯನ್ನು ಕೊಡುತ್ತಾ ಮುಂದಿನ ಪೀಳಿಗೆಗೆ ನಮ್ಮ ಶಫಿ ಅಹಮದ್ ಅವರ ದೊಡ್ಡ ಮಗ ಆಫ್ತಾಬ್ ಅಹಮದ್ ಈ ಅಧ್ಯಕ್ಷತೆಯನ್ನು ವಹಿಸಿ ಈ ದಿನ ಈ ಸ್ವತಂತ್ರ ದಿನಾಚರಣೆಯನ್ನು ಆಚರಿಸುತ್ತಾರೆ.